अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज यहाँ जर्मनी के अंदर इस वक्त रात के जो अंधेरे हैं वो बढ़ते जा रहे हैं। आज जुम्मतुल मुबारक का ख़ास दिन, जिस दिन ज़्यादा से ज़्यादा दुरूद शरीफ पढ़ने का सवाब या इसके अंदर इंसान को वो मिलता है कि इंसान किस तरह दुरूद शरीफ के साथ बरक़ात हासिल कर सकता है। तो हम दुरूद शरीफ के साथ गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारक अला मुहम्मदिन व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। 12 मई 2023 और मगरिब इशा का दरमियानी वक्त। आपने आज हजूर अक़दस का खुतबा सुना होगा, जिसमें हजूर अक़दस ने मजलिस शूरा की अहमियत और उसमें शामिल होने वालों के ऊपर जो जिम्मेदारियां होती हैं या जो ओहदेदारान करवा रहे होते हैं उनकी जो जिम्मेदारियां होती हैं बड़े ही मुदल्लल रंग में आपके सामने रखा। अगर किसी ने नहीं सुना तो मेरा ख्याल है वो सुन ले तो बिल्कुल हर चीज़ जो है वो क्लियर हो जाएगी कि जो नुमाइंदगान चुने जाते हैं शूरा में शामिल होने के लिए उनकी क्या ज़िम्मेदारी है और जो ऑर्गेनाइजर्स जो करवा रहे होते हैं उनकी क्या ज़िम्मेदारी होती है और शूरा का मकसद और गर्ज़ व गायस क्या होती है। इसके बाद मैं आपको एक ऐसी ख़बर के मुतल्लिक थोड़ा बयान कर दूं जो एक ऐसी मुहज़्ज़ब कंट्री में, ऐसी तहजीब याफ्ता तरक्की याफ्ता मुल्क के अंदर हुआ एक वाक़या। ये आज ही चंद घंटे कबल पुलिस ने जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की उसके हवाले से मैं आपको खबर दे रहा हूँ। ये ड्यूज़ल्डोर्फ जो शहर है, मशहूर शहर जर्मनी में, फ्रैंकफर्ट से तकरीबन 200-250 किलोमीटर फासले पे, उसके करीब एक जगह है राटिंगन। वहाँ होखहाउज़र, जिनको हम ऊंची बिल्डिंगें कहते हैं, फ्लैट्स, ऊंची ऊंची बिल्डिंगों वाले, वहाँ बहुत ज़्यादा फ्लैट्स जो हैं वो एक एरिया कट्टे उधर बने हुए हैं और बड़े आराम और सुकून से लोग वहाँ रहते हैं। ज़्यादातर गैर मुल्की लोग ही ऊंची इमारात में मुकीम होते हैं। यहाँ फ्रैंकफर्ट की भी आप देखते रहते हैं। वहाँ अचानक एक ज़ोरदार धमाका, पहले तो इतला दी गई कि यहाँ बिल्डिंग के अंदर किसी घर के अंदर जो है वो आग लगी है। तो जब लोग वहाँ, ये जो इंतज़ामिया होती है आग बुझाने वाली, और पुलिस वहाँ पहुँची और वो उस घर के 10वां फ्लोर था गालबन, आगे उन्होंने जाके वो दरवाजे पे खड़े हो गए तो एकदम एक धमाका होता है वहाँ उसका मकान के अंदर से। और वो क्योंकि बिल्डिंग जब बंद होती है तो धमाका जो होता है, आग का गोला वो निकला है और वो जो लोग सामने 10-15 या उससे ज़्यादा तादाद में खड़े थे, पुलिस वाले और आग बुझाने वाला अमला, उनको अपनी लपेट में ले लिया। उसके अंदर एक मतलब नौजवान पुलिस वाली या गालबन वो जो आग बुझाने वाली, वो तकरीबन 10-12 अफराद जो हैं वो शदीद ज़ख्मी हुए हैं और उनमें से 5-7 जो हैं उनको उन्होंने कोमा में डाल दिया है, क्योंकि उनके किसी का 50%, किसी का 80% जो जिस्म है, जो जिल्द है, वो आग से जल गई है। वहाँ एक 57 साला जर्मन, वो गालबन या उससे ज़्यादा, वो वहाँ इस हादसे में हलाक भी हो गया, उसकी वफ़ात हो गई है। और इसमें एक लाश भी मिली है घर में, एक औरत की, जो उस आदमी की वालदा की थी जिसने ये सारा काम किया है। उसकी गालबन 57 साल उम्र थी। अब इस वाक़या के पीछे अगर आप गौर करें कि एक मुहज़्ज़ब तरक्की याफ्ता मुल्क जहाँ ऐसी बातों का अमूमन खदशा नहीं होता, वहाँ ये वाक़या क्यों हुआ, और अगर खुदा न खास्ता ये काम किसी मुस्लिम शख्स ने जो यहाँ आके आबाद हुए हैं जर्मनी में, पनाह गुज़ीन, उसने किया होता तो अभी तक पूरी दुनिया के अंदर ये एज ए टेररिस्ट धमाका मुसलमानों के हवाले से शुरू हो जाता और पूरी दुनिया का मीडिया जो है उसको उठा लेता कि जर्मनी में टेररिस्ट हमला हो गया। और ये, लेकिन वो जर्मन शख्स था,
اور میرا جہاں تک خیال ہے کہ وہ ایک ابھی بعد میں اطلاعات آئیں گی، اس کا انہوں نے آئیڈینٹی ظاہر نہیں کی کہ کوئی پاگل یا جنونی شخص ہوگا، جیسا کہ اکثر ایسے ممالک میں ہوتا ہے کہ بعض لوگوں کو کوئی نفسیاتی اثر اپنا رشتہ ٹوٹنے کی وجہ سے کسی کی خاتون کے ساتھ ان کا جو چل رہا وہ یا بچوں کا یا کوئی اور وجہ ہوتی ہے، تو وہ اس طرح کی حرکت کر دیتے ہیں، پھر یہ اس کے اوپر تحقیق کرتے رہتے ہیں کہ کیوں ہوا، باوجود اس کے کہ یہ ملک ترقی یافتہ ہے، اللہ تعالیٰ نے ان کو نعمتوں سے نواز رکھا ہے، لیکن جب انسان کا دماغ گھوم جاتا ہے کسی وجہ سے، ٹینشن کی وجہ سے یا کسی ایسی وجہ سے کہ جو اس کے دماغ کو ایک دفعہ بالکل معاف کر دیتا ہے، اس کی سوچنے بوجھنے کی عقل، تو یہ واقعہ میں آپ کو اس کی جو تصاویر ہیں اونچی بلڈنگوں کی وہاں اس علاقے کی وہ بھی میں آپ کو ایڈ کر دیتا ہوں۔ اور پھر یہ غور طلب بات ہے کہ اتنا خطرناک قسم کا واقعہ ہوا تو اس میں وہ چاروں طرف انہوں نے جو بلڈنگیں تھیں ان میں باقاعدہ کمانڈوز نے پوزیشن لے لی گنوں کے ساتھ اور پھر اس کو گھیرے میں لے لیا، لیکن وہ بہرحال شخص پکڑا گیا ہے اور باقی جو ہلاکتیں ہوئی ہیں ایک دوسرے شخص کی اور پھر کچھ 10-12 جو شدید زخمی ہیں، بہت بڑا یہ واقعہ ہے، لیکن اتنا شکر ہے کہ وہ جس کے ہاتھوں یہ ہوا ہے وہ کوئی اسلامک نام والا بندہ نہیں تھا یا کسی اسلامی ملک سے اس نے آ کے یہاں پناہ نہیں لی ہوتی، ادروائز یہ مسلمانوں کے لیے بڑا خطرناک ثابت ہوتا۔ اللہ تعالیٰ فہم اور عقل دے لوگوں کو، ہم جو یہاں آباد ہیں ایسے واقعات کے بعد غیر ملکیوں کے لیے مسائل شروع ہو جاتے ہیں۔ جی دوستو، یہ والے جو مناظر آپ دیکھ رہے ہیں نا، یہ وہ اونچی بلڈنگوں کے مناظر ہیں جو راٹنگن میں بڑی خوبصورت اونچی بلڈنگیں خاص علاقے میں بنی ہوئی ہیں۔ جیسے میں نے پہلے بیان کر دیا کہ یہاں اس علاقے میں پورامن علاقے میں جو واقعہ ہوا ہے اس کے متعلق آج پولیس نے پوری ڈیٹیل بتائی کہ یہ والا کام کس طریقے سے ہوا، اور ابھی انہوں نے یہ نہیں بتایا کہ اس کے پیچھے موٹیو کیا تھا، اس کا مقصد کیا تھا، لیکن ہم عام انسان جو اس کے متعلق سنتا ہے یا جتنا کوئی اس واقعہ والی جگہ کے قریب رہ رہا ہوتا ہے اتنا ہی زیادہ اس کو وہ زیادہ محسوس ہوتا ہے۔ یہ صحافت کا ایک خاص نقطہ ہے کہ جب کوئی واقعہ جتنا آپ کے قریب ہوگا اتنا ہی زیادہ اس خبر کی اہمیت یا اس کا اثر آپ کی ذات پہ ہوتا ہے۔ اب یہ واقعہ وہاں ہوا تو ارد گرد کے لوگ جو ہیں لازمی وہ سہمے ہوئے ہوں گے، وہ زیادہ محسوس کریں کہ ہم اس سے متاثر ہوئے ہیں، لیکن ہم لوگ جو دور ہیں، جتنا انسان دور ہوتا ہے اس کی رہائش دور ہوتی جاتی ہے، اس کے لیے اس واقعہ کی جو خبر کی اہمیت ہے وہ کم ہوتی جاتی ہے، لیکن اس کی وجوہات یا اس کے پیچھے جو بیک گراؤنڈ ہوتی ہے وہ انسان لازمی جاننا چاہتا ہے۔ تو میں نے جیسے آپ کو پہلے بیان کر دیا کہ یہ واقعہ کوئی ادھر روزمرہ زندگی کا حصہ نہیں ہے، لیکن جرمنی جیسے ترقی یافتہ ملک میں بھی گاہے بگاہے اس طرح کے واقعات ہوتے رہتے ہیں، اور پھر یہ قومیں اس کی بڑا لینتھی پوسٹ مارٹم کرتی ہیں، اس کے پیچھے بیک گراؤنڈ میں جاتی ہیں کہ یہ کیوں ہوا ہے، اس کی کیا وجوہات ہیں۔ جو پہلی انفارمیشن ہے وہ اس میں بتائی گئی ہے کہ یہ ایک جوان تھا، اپنی والدہ کے ساتھ رہ رہا تھا لیکن جرمن، تو اس نے باقاعدہ پلان کر کے غالباً بظاہر بلایا پہلے، جس طرح ہوتا ہے کہ جی آگ لگ گئی ہے، دھواں نکل، جب وہ پورا آگ بجھانے والا عملہ اور پولیس دروازے کے آگے پہنچی ہے تو پھر اس دم دھماکہ ہوا ہے، غالباً اس نے بنزین کا جس طرح کوئی کنسٹر یا کوئی وہ اس نے لگائی تو وہ پھر جو فائر بال جو اس کا بال نکلتا ہے آگ کا وہ نکلا، جس کی وجہ سے پھر بہت زیادہ نقصان ہوا ہے۔ بھی شدید زخمی جو ہیں وہ مختلف ہاسپٹل جو وہاں پہنچائے گئے ہیں، جو آگ کی وجہ سے جلد جل جاتی ہے تو وہ جو اسپیشلسٹ ہوتے ہیں ڈاکٹرز وہ گرد و نواح میں جو ہاسپٹل وہاں ان کو پہنچا دیا گیا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ دنیا جہان میں انسانوں کو محفوظ رکھے۔ پاکستان میں بھی آج کل حالات بہت خطرناک ہیں، جو بھی انسان جتنی دعا کر سکتا ہے وہ کرے کہ ہمارے ملک کے حالات بہتر ہو جائیں، جیسے سنا تھا یا آئین رہے گا یا پاکستان، تو اللہ پاکستان کو بچائے۔